أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته، ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة، وخلق منها زوجها، وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خياركم ألينكم مناكب في الصلاة. رواه أبو داود. محترم حضرات اور خواتین اسلام، خیر الناس کے سلسلے کی ایک اور کڑی لے کر میں آپ کے سامنے حاضر ہوں. وہ خوش قسمت لوگ، خوش نصیب لوگ، جن کو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے خیر الناس یا خیارکم، تم میں سب سے بہتر لوگ، ان الفاظ کے تمغے سے نوازا، ان الفاظ کے اعزاز سے نوازا ہے، ان میں سے ایک اور قسم کے لوگوں کا تذکرہ آج آپ کے سامنے میں کرنے جا رہا ہوں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سنن ابی داود کی اس حدیث کے اندر حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما روایت فرماتے ہیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ تم میں سب سے بہتر لوگ وہ ہیں جو نماز میں اپنے کندھوں کو نرم رکھتے ہیں، نماز میں اپنے کندھوں کو نرم رکھتے ہیں. اس حدیث کا سیدھا سا مطلب یہ ہے کہ نماز کی حالت میں ہم اور آپ جب صف بندی کریں تو صف بندی میں اسلام کی اس تعلیم کا خیال رکھیں کہ ہم نرم انداز کو ہمیشہ اختیار کریں، یعنی نرمی کے ساتھ لوگوں کے ساتھ مل کر کھڑے ہوں. امام ابو داؤد رحمۃ اللہ علیہ نے اس حدیث کو باب تسویت الصفوف کے اندر ذکر کیا ہے، یعنی صفوں کو درست کرنے کے جو احکام ہیں اس ضمن میں اس حدیث کو ذکر کیا ہے. بات دراصل یہ ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے با جماعت جب نماز پڑھیں تو جماعت کے ساتھ نماز پڑھنے والوں کو یہ ادب سکھایا ہے کہ لوگ آپس میں مل جل کر کھڑے ہوں، ایک دوسرے سے لگ کر کھڑے ہوں. بلکہ سنن ابی داؤد ہی کے اندر نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اتنی باریکی بیان فرمائی کہ لوگ ایک دوسرے کے پیر سے پیر اور کاندھے سے کاندھا ملا کر کھڑے ہوں. حضرت نعمان ابن بشیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت میں سنن ابی داؤد میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بیان فرمائے. سنن ابی داؤد ہی کی روایت میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ الفاظ تک استعمال فرمائے: رسو صفوفکم، کہ تم اپنی صفوں کو جو ہے ایک دوسرے سے جوڑو، مضبوطی سے جوڑو، ایک دوسرے کے ساتھ جوڑ کر رہو. اس جوڑنے کا مطلب کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں کہا بنیان مرصوص، مضبوط عمارت جس کی ایک اینٹ دوسری اینٹ سے جڑی رہتی ہے، وہی لفظ اللہ تعالیٰ نے صفوں کی درستگی کے سلسلے میں استعمال فرمایا. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک اور حدیث میں یہ بھی بیان فرمایا کہ شیطان کے لیے درمیان میں، صفوں کے درمیان جگہ نہ چھوڑو. تو اسلامی شریعت کا یہ حکم ہے کہ ہم اور آپ صف بندی جب کریں تو ایک دوسرے سے مل کر کھڑے ہوں، اس طرح کے درمیان میں کوئی جگہ نہ رہے، ہمارے پیر لگے رہے اور ہمارے کاندھے آپس میں لگے رہے، یہ دونوں کے دونوں ملے رہے، ایسے ہم اور آپ کو صف بندی کر کے کھڑا ہونا چاہیے. لیکن صف بندی کر کے کھڑے ہوتے ہوئے اس بات کا خیال رکھنا چاہیے کہ ہم ایک دوسرے کو
دھکیلتے ہوئے نہ کھڑے ہوں، ایک دوسرے کے لیے بالکل تنگی کرتے ہوئے کھڑے نہ ہوں. خیارکم الینکم مناکب فی الصلاۃ، وہ لوگ تم میں سب سے اچھے لوگ ہیں جو نماز کی حالت میں اپنے بازوؤں کو، اپنے کاندھوں کو نرم رکھتے ہیں. سبحان اللہ، اسلامی شریعت کی اس تعلیم کو ہم اور آپ کو یاد رکھنا چاہیے. ہمارے سماج میں افراط و تفریط ہر معاملے میں دیکھنے کو ملتا ہے. کچھ لوگ تفریط کا شکار ہوتے ہیں ہر معاملے کے اندر. تو نماز میں تفریط یہ ہے کہ لوگ بازو بازو کھڑے ہوتے ہیں، ایک دوسرے کے قریب قریب کھڑے ہوتے ہیں، ایک دوسرے سے لگ کر نہیں کھڑے ہوتے، ایک دوسرے سے لگ کر نہیں کھڑے ہوتے. جبکہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے متعدد احادیث میں، جن میں سے چند کی طرف میں نے خود ابھی آپ کے سامنے اشارہ کیا، متعدد احادیث میں اللہ کے نبی نے مل کر ایک دوسرے سے لگ کر کھڑے ہونے کی تعلیم دی، اس کو لوگ نہیں اپناتے، قریب قریب کھڑے ہوتے ہیں. ہر دو آدمی کے درمیان جگہ ہوتی ہے، بلکہ بسا اوقات اچھی خاصی جگہ لوگ چھوڑ کر کھڑے ہو جاتے ہیں. ایک طرف تو یہ تفریط ہے، یہ کمی ہے، اور دوسری طرف افراط ہے، حد سے آگے بڑھنا ہے. کچھ لوگ ہاتھ پیر ملا کر کھڑے ہونے کا مطلب یہ سمجھتے ہیں کہ بازو والے کے پیر کو دبا لیا جائے، بازو والے کے ہاتھ کو ایک دم دبا دیا جائے. نہیں، اتنا زیادہ نہیں کہ ایک دوسرے کو آپ ڈھکیل رہے ہوں، ایک دوسرے کے اوپر آپ کا وزن پڑ رہا ہو، اس انداز سے نہیں. آپ مل کر کھڑے ہوں کہ جگہ درمیان میں نہ رہے. جسے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے سادہ الفاظ میں بڑے اچھے طریقے سے سمجھایا، کہا ولا تدروا فروجات للشیطان، کہ تم شیطان کے لیے درمیان میں خالی جگہ نہ چھوڑو. تو ہم اور آپ ایسے کھڑے ہوں کہ ہمارے پیر لگے رہیں اور ہمارے بازو لگے رہیں، لیکن بازو ایک دوسرے کو ڈھکیل رہے ہوں، پیر ایک دوسرے کو ڈھکیل رہے ہوں، یہ کیفیت نہ ہو. اس لیے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بڑی فضیلت بیان فرمائی، کہا خیارکم، تم میں سب سے بہتر لوگ وہ ہیں جو نماز میں کاندھوں کو نرم رکھتے ہیں. سبحان اللہ، یہ افراد کی راہ سے روکنے والی ایک تعلیم ہے. تو اس حدیث سے ایک پہلو تو ہم اور آپ کو یہ بات سمجھ میں آئی، ایک معاملہ تو یہ معلوم ہوا کہ صف بندی میں نرمی کو اختیار کرنا، پیر سے پیر بھی لگے، کاندھے سے کاندھا بھی لگے، لیکن نرمی کو اختیار کرتے ہوئے لگائیں، یہ ادب ہمیں سیکھنے کو ملتا ہے. تو دوسری طرف مجھ کو اور آپ کو مزید ایک اہم بات یہ بھی ملتی ہے کہ اسلامی شریعت میں نرمی کو بہت پسند کیا جاتا ہے. ہر معاملے میں آدمی کو نرم روی اختیار کرنی چاہیے. میدان جنگ ایک ایسی جگہ ہے جہاں جوان مردی سختی دکھانا اسلام کے لیے، اسلام کی قوت کے لیے پسندیدہ ہے. لیکن معاملات کی جو دنیا آتی ہے، آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ میل جول کا جو معاملہ ہوتا ہے، ایک دوسرے کے ساتھ جو معاملات صبح و شام کے ہوتے ہیں یا معمولات ہوتے ہیں، اس میں اسلامی شریعت اس بات کو پسند کرتی ہے کہ ہم نرمی کو اختیار کریں. مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس پہلو کو واضح کرتے ہوئے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ حدیث روایت کی کہ نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا ان اللہ یعطی علی الرفق ما لا یعطی علی العنف، اللہ تعالیٰ نرمی پہ وہ دیتے ہیں، وہ نتیجہ، وہ فائدہ، وہ اجر، وہ خیر اللہ تعالیٰ دیتے ہیں جو سختی اختیار کرنے پہ اللہ تعالیٰ نہیں دیتے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا ان اللہ رفیق یحب الرفق، اللہ تعالیٰ رفیق ہے، اللہ تعالیٰ رفق یعنی نرمی کو پسند فرماتا ہے. تو اس حدیث سے جو دوسرا اہم سبق ہم اور آپ کو ملتا ہے وہ ہے نرم خوئی، نرم مزاجی، معاملات میں نرمی. سب چیزیں، لوگ مصافحہ کرتے ہیں، مصافحے میں اتنی سختی کے ساتھ لوگ جو ہے ہاتھ لوگوں کا دبا دیتے ہیں، سامنے والا تلملا جاتا ہے. آپ یہ بات یاد رکھیں، اسلامی شریعت آداب جب سکھاتی ہے تو آداب میں جہاں سختی کا اظہار کرنے کا حکم ہو، جیسے میدان جنگ ہے، بالکل وہاں اظہار کیا جائے، لیکن اس سے ہٹ کر کہیں بھی یہ معاملہ اگر ہوتا ہے تو یہ میری اور آپ کی ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم اور آپ نرم خوئی اور نرم روی کو زیادہ پسند کریں. تو اس حدیث سے دو بنیادی باتیں آج میں نے اب تک آپ کے سامنے رکھی. سب سے پہلی بات یہ کہ خیرکم کے سلسلے کی ایک اور کڑی یہ ہے کہ نماز با جماعت میں جب کاندھے سے کاندھا ملا کر کھڑے ہوں تو نرمی اختیار کریں. ہم بڑے اچھے لوگ ہوں گے اگر ہم صفوں کو درست کر کے صفوں میں مل کر ایک دوسرے سے لگ کر کھڑے ہوں، لیکن ساتھ میں ایک دوسرے کے ساتھ کاندھے نرم رکھیں. اسلامی شریعت ہم اور آپ کو یہ سکھاتی ہے. اور دوسری بات جو میں نے آپ کے سامنے ذکر کی، اسلامی شریعت کی نظر میں نرمی، نرم خوئی، نرم مزاجی کو پسند کیا جاتا ہے.
لوگ سمجھتے ہیں کہ مومن طاقتور ہے تو طاقت کا مظاہرہ کرنا چاہیے. نہیں, کمال یہ ہے کہ وہ طاقتور ہو لیکن لوگوں کے ساتھ جو ہے نرم خوئی اس کا مزاج ہو. وہ اپنے آپ میں طاقتور ہے لیکن وہ لوگوں کے ساتھ معاملہ کرنے میں نرم ہے, یہ بات ہونی چاہیے. بہت سارے بھائی باڈی بلڈنگ کا شوق رکھتے ہیں, بہت سارے بھائی اپنی جسمانی طاقت بنانے کا شوق رکھتے ہیں, تو غیر شعوری طور پہ مزاج یہ بن جاتا ہے کہ وہ جہاں رہیں گے ایک دم ٹائٹ رہیں گے, ایک دم اکڑ کے رہیں گے. نمازوں میں کھڑے ہوتے ہیں تو بھی ایسے لگتا ہے کہ ان کے بازو کھڑے ہونے والے کو پتہ چلنا چاہیے کہ آپ کسی باڈی بلڈر کے بازو کھڑے. یہ سب چیزیں صحیح نہیں, پسندیدہ نہیں ہیں. آپ آداب اسلامی شریعت کے جو سکھائیں گے ان کا خیال رکھیے. تو آج ہم نے ایک اور قسم کے لوگوں کا تذکرہ کیا جن کو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے خیارکم کہا, تم میں سب سے بہتر لوگ کہا. اور سب سے بہتر لوگ کون ہیں؟ وہ لوگ جو نمازوں میں, وہ لوگ جو نماز کی حالت میں اپنے کاندھوں کو نرم رکھتے ہیں, اپنے کاندھوں کو سخت نہیں کرتے, ایک دوسرے کو دھکا دے کے ڈھکیل کر نہیں کھڑے ہوتے. اور ایک تیسری بات بھی آپ کے سامنے ذکر کر دوں, اس کا ایک لازمی تقاضا یہ بھی ہے کہ صفوں کے درمیان گنجائش جتنی نکلتی ہے اتنی ہی کھڑے, اتنے زیادہ لوگ نہ کھڑے ہو جائیں کہ لوگ تنگی محسوس کریں, ایک دوسرے کا کندھا دوسرے کو دبا رہا ہے, اس قدر زیادہ بھی نہ ہو. اگر آپ کو پہلی صف میں اجر حاصل کرنا ہے, کوشش کیجئے کہ آپ وقت سے پہلے آ کر حاصل کریں. اگلی صفوں میں آنا ہے, وقت سے پہلے آ کر جگہ بنائیے. لیکن ایسا نہ کیجئے کہ آپ تنگی اتنی پیدا کریں کہ آپ کے کندھوں سے آپ کے پڑوسی کے کندھے کو تکلیف پہنچے. اس حدیث سے گویا ایک تیسرا سبق بھی ہم اور آپ کو ملا. تو اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ تبارک و تعالی مجھ کو اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کو, اگر با جماعت نماز میں ہم ہیں تو اس تعلیم کی پابندی کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور اپنی زندگی میں نرم خوئی کو, نرم مزاجی کو اپنانے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.